बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। कल के दिन जो है वो सारा दिन इस्लामाबाद को बंद किए रखा वफाकी हुकूमत ने, और जिस किस्म के हथकंडे उन्होंने अपनाए वो आप सब ने देख लिए। कुछ चीज़ें जो हैं वो बहुत क्लैरिटी के साथ सामने आ गई हैं। एक तो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रात गए अपना एहतजाज ख़त्म किया। ये हुआ क्या, किस तरह हुआ, रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी थी और कसूर किसका था, ये सारा मैं आपको अभी इस वीलॉग में अगले एक आधे मिनट में बताता हूं। फिर हम चलेंगे कि फ्यूचर में अब होने क्या जा रहा है। नंबर एक तो सुहेल अफरीदी ने आना था और उन्होंने डेडलाइन दी हुई थी 1 हफ्ते की, और साथ में उन्होंने ये कहा था कि मैं पहले से ज्यादा सख्त तरीके से आऊंगा। अब सुहेल अफरीदी ने किसी लॉन्ग मार्च का ऐलान नहीं किया, कोई अवामी कॉल नहीं दी, सिर्फ अपने अरकान पार्लियामेंट को यह बोला कि वो अपने साथ अपने दोस्तों को लेकर आए। अब हर रुकन पार्लियामेंट के साथ थोड़े थोड़े से लोग थे, बहुत ज्यादा बड़ी तादाद में लोग नहीं आए। ये 1500 लोग होंगे, 2000 लोग होंगे, इससे ज्यादा लोग नहीं थे। वो जो आप कहते हैं कि लाखों की तादाद में लोग निकल आए, वो नहीं था, और ना ये कोई लॉन्ग मार्च की कॉल थी। सुहेल अफरीदी और उनके लोग चक्री वाली साइड से इन्होंने जाना था, और जो प्रोटोकॉल था उसको भी यही पता था कि ये चक्री से जाएंगे। लेकिन आखिरी वक्त में सुहेल अफरीदी ने प्लान चेंज किया और वो एक्सप्रेस वे पे चढ़ गए जो इस्लामाबाद की तरफ जाती है। अब इस्लामाबाद में पुलिस को मुसीबत पड़ गई और एजेंसियों को जो है वो फौरी तौर पर मुतहरिक हो गई, और इन्होंने पुलिस को अहकाम जारी किए कि रास्ते बंद किए जाएं। 26 नंबर जो चुंगी है वहां पे रास्ते बंद किए गए, और वहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से सुहेल अफरीदी और उनके साथी जो पहुंच रहे थे उनके आगे रुकावटें लगा दी गई। इस पे सुहेल अफरीदी ने एहतजाज किया, इमरान खान की बहनें उनके साथ थीं। फिर सारा दिन लड़ाई झगड़ा चलता रहा। हजारों लोगों की गाड़ियां रुक गई, जो इस्लामाबाद से निकल रहे थे उनकी भी, और जो इस्लामाबाद में दाखिल हो रहे थे उनकी भी। फिर काफी देर के बाद जो है वो एक तरफ का आधा रास्ता खोला गया, फिर थोड़ा सा और रास्ता खोला गया, फिर बाद में पूरा रास्ता खोला गया। लेकिन इस बीच में बहुत सारे कारकुनों को गिरफ्तार किया गया और बड़ी बदमज़गी बार बार होती रही, धक्कम पेल भी होती रही। पता चला बीच में अलीमा खानम को गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन बाद में उन्हें छोड़ दिया गया। हालांकि अलीमा खानम कई मरतबा कह चुकी हैं कि मुझे गिरफ्तार कर लो अगर करना है तो, लेकिन अलीमा खानम को यह निज़ाम एक स्ट्रेटेजी के तहत गिरफ्तार नहीं करता, क्योंकि इससे और बहुत बड़ा इंपैक्ट आएगा। अभी ये उतना बोझ उठाना नहीं चाहते। बहरहाल काफी देर लड़ाई लगी रही। हुकूमत को बाद में एहसास हुआ कि गलत जगह पे उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रोक लिया है, और इसकी वजह से तहरीक इंसाफ को वो कवरेज मिल रही है या वो मामला हो रहा है सोशल मीडिया पे जो अडियाला वाले रोड के ऊपर नहीं होता। देखिए ना, अडियाला वाले रोड के ऊपर कोई परेशान नहीं होता, यहां परेशानी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है जब आप मेन स्ट्रीम मीडिया भी वहां पे है, आबादियां भी वहां पे है, मेन रोड के ऊपर आपने रोक लिया। तो ये पुलिस ने यह हरकत की थी, और ये एजेंसियों के कहने के ऊपर की थी। ये सारे इकट्ठे ही आजकल काम करते हैं, सेक्टर कमांडर चला रहा होता है बेचारे, आईजी को भी और बाकी सारे सिस्टम को भी। तो ये निजाम ऐसे ही चलता है। बहरहाल इन्होंने ये बांगी मारी, इन्होंने वहां पे रोक लिया। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मौका मिल गया, वो वहीं पे बैठ गए। उन्होंने कहा जी हम यहीं पे रुक के एहतजाज करेंगे, इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जाए, उनका अस्पताल में इलाज करवाया जाए। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं किया गया। सुहेल अफरीदी ने जो है वो पैगामात भी जारी किए, मारकुटाई भी होती रही। सुहेल अफरीदी कारकुनों को छुड़ाते रहे, पुलिस गिरफ्तार करती रही, लाठी चार्ज होता रहा। शाम के वक्त जो है वो जो रबड़ बुलेट्स होती हैं वो भी चलाई गई, और 3 तो मैंने फुटेजेस देखी हैं, 3 कारकुनों को बुलेट लगी हुई है रबड़ की, उनका खून निकल रहा है। तो कारकुनों को जो है वो उनका ब्लड भी निकला, कारकुनों को मार भी पड़ी। पुलिस वाले जो है उनके साथ धक्कम पेल भी बहुत हुई। पुलिस ने एक बड़ी अजीबोगरीब वीडियो जारी कर दी। वो वीडियो मैं देख रहा था, मैं हैरान हो रहा था कि ना इन्हें स्क्रिप्ट लिखना आता है, ना इन्हें कोई फिल्म बनानी आती है। ये तो बिल्कुल नालायक है। लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस के अंदर आप सिक्योरिटी की ड्यूटी पे किसको रखते हैं? जिसको आप चौकीदार रखते हैं वो ज्यादातर वो आदमी होता है ना जो बाकी काम नहीं कर पाता, तो वो चौकीदार बन जाता है या वो सिक्योरिटी की ड्यूटी के ऊपर आ जाता है। तो इनकी बेचारों की इतनी हैसियत होती है और इतनी काबिलियत होती है। वो 3 लड़कों को पकड़ा हुआ है, उनके गलों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे पहना के उनके सर नीचे किए हुए हैं, और पीछे से पुलिस वाले उनको दबके लगा रहे हैं, और वो बेचारे स्टेटमेंट दे रहे हैं लिखा हुआ कि जनाब हम आए थे इश्तियाल दिलाने के लिए, हम आए थे हालात खराब करने के लिए, हमें वहां से लाया गया था। तो यार ये कहानियां कौम ने बहुत देखी हैं। एक हच्ची मारी है इन्होंने ये करके, बल्कि उल्टा बदनामी की है अपनी प्रोडक्शन टीम की, और अपनी हरकतों को मजीद बेनकाब किया है। यानी क्या ये फॉल्स फ्लैग ही चलने हैं अब हमेशा? सारी दुनिया को पता है वो अडियाला जा रहे हैं, इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए आए हैं। वो कोई एहतजाज करने, लड़ाई झगड़ा करने तो नहीं आए कि उन्होंने रास्ते में किसी जगह पे कोई फतह कर लेना। वो तो अडियाला जेल जा रहे थे इदारे यकजहती के लिए, वहां उन्होंने धरना देना था, आप पे प्रेशर डालना था, खबरें चलनी थी। लेकिन खबरें पाकिस्तान का मीडिया तो चलाता ही नहीं है। अब ये जितना भी ट्रैफिक जाम रहा इस्लामाबाद के सहाफी बेचारे रऊफ क्लासरा जैसे, अब वो सोशल मीडिया पे ही बेचारे आवाज उठा सकते हैं, अपने टीवी चैनल जहां पे वो बैठते हैं वहां बात भी नहीं की जा सकती। वहां मना है क्योंकि वहां
पॉलिसी चलती है पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की, जो वो चाहते हैं वो उतनी बात वहां पे कर सकते हैं। जब कोई जरा ऊपर नीचे बात करता है तो उसकी नौकरी चली जाती है, या उसको कोई नोटिस आ जाता है, या उसको इंतजामिया की जानिब से, जो चैनल की इंतजामिया है उसकी जानिब से उसको नोटिस मिलना शुरू हो जाते हैं और तंबीह की जाती है उसको कि आज के बाद अच्छे बच्चे की तरह आपने रहना है। बहरहाल ये हरकत सारी की सारी हुकूमत ने की थी, बेवकूफ़ी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहां बैठ गई थी। अब हुआ ये, जो रिपोर्ट हुआ मामला वो ये है कि बैरिस्टर गौहर फिर मिलने के लिए आए। उन्होंने अलीमा खानम से भी मुलाकात की और सुहेल आफरीदी से भी मुलाकात की। इसमें जो अलीमा खानम है उन्होंने कैटेगोरिकली ये कह भी दिया था कि ये मोहसिन नकवी के साथ राब्ते में है। यानी बैरिस्टर गौहर, अली खान ने अलीमा खानम से मुलाकात की और अलीमा खान के मुताबिक बैरिस्टर गौहर उस वक्त मोहसिन नकवी से राब्ते में थे। फिर उन्होंने बताया बैरिस्टर गौहर ने कि मोहसिन नकवी ने पैगाम दिया है कि अगर यहां से ना हटा गया तो नहायत सख्त ऑपरेशन किया जाएगा, जैसे माजी में किया था, 26 नवंबर को लोगों को कत्लेआम कर दिया था, लोगों को मारा था। तो फिर बैरिस्टर गौहर के इस पैगाम के बाद जो मोहसिन नकवी ने दिया था धमकी वाला, ये धरना खत्म कर दिया गया। इसकी कोई जरूरत नहीं थी, इस एहतजाज की, इसको खत्म ही होना था। उसकी वजह यह है कि लोग बहुत थोड़ी तादाद में थे और बड़ी तादाद में लोगों को नहीं लाया गया था, ना कोई इकट्ठा किया गया था। कुछ चीजें ना बड़ी क्लियर हो गई हैं इस सारे से, जो एपिसोड मैंने आपको बता दिया हुआ कि आप जरा देखें, आपके कुछ चीजें बड़ी क्लियर हो गई कि इस रजीम के पास ना एक बहाना है कि इमरान खान साहब जब स्टेटमेंट देते हैं ना तो पाकिस्तान के अंदर अनारकी पैदा होती है और पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम नहीं आता। यानी जेल के अंदर बैठा हुआ कैदी नंबर 804 आज पूरे निजाम पे भारी है। यह निजाम खुद ये मानता है कि जेल की दीवारों के पीछे से भी वो इनसे ज्यादा ताकतवर है। उसका एक स्टेटमेंट इनकी सारी मेहनत के ऊपर पानी फेर देता है। लिहाजा इन्होंने एक बदअमली बनाई है कि इमरान खान का कोई स्टेटमेंट बाहर नहीं आएगा। बुशरा बीबी की भी उनकी फैमिली से मुलाकातें नहीं करवाते, इसलिए कि बुशरा बीबी के जरिए से इमरान खान का कोई स्टेटमेंट उनकी फैमिली के थ्रू बाहर ना आ जाए। वो मुलाकातें भी नहीं करवाते। वो भी हुकूमत बोले तो मोहसिन नकवी की बात कर देते हैं, हुकूमत तो ना 3 में ना 13 में। मोहसिन नकवी आसिम मुनीर साहब के करीबी आदमी है, तो वही पैगाम लेकर आते हैं। तो वो अब नहीं चाहते कि इमरान खान साहब का कोई स्टेटमेंट बाहर आए, लेकिन इमरान खान साहब की बहनें ये कहती है कि कुछ तो ऐसा है जिसको छुपाया जा रहा है। नादरीन याद रखिएगा, गुज़िश्ता कई महीनों से जब से इमरान खान साहब की आंख का मसला हुआ है, जब से उनकी आंख का इलाज चल रहा है, उस वक्त से लेकर अब तक सिर्फ सलमान सफदर एक ऐसा आदमी है जो इमरान खान साहब का वकील है, जिसकी इमरान खान से मुलाकात हुई है। और एक आदमी के स्टेटमेंट के ऊपर आप भरोसा नहीं कर सकते। सलमान सफदर को मैं कोई ऐसे नहीं कह रहा कि वो काबिल भरोसा नहीं है, वो बड़े जबरदस्त आदमी है, बड़े शानदार वकील है। लेकिन मामला यह है कि वो सिस्टम के साथ रहकर काम करते रहे और वो सिस्टम से बाहर जाकर कोई इनकलाबी नौयत की शख्सियत नहीं है। वो तो एक वकील है, वो बेचारा कानून की बात करेंगे, इंसाफ की बात करेंगे, आइन की बात करेंगे। और इमरान खान साहब से अगर उनकी मुलाकात करवाई जाए और बाद में उन पर दबाव हो कि फलानी चीज आपने नहीं बतानी, तो बहुत मुमकिन है कि अगली मुलाकात हो जाए इसके लिए वो फलानी चीज ना बताएं और वो ये समझते हो कि इमरान खान साहब की इसमें बेहतरी है। लेकिन मामला यह है कि उनकी फैमिली को नहीं मिलवाया जा रहा, या किसी ऐसी शख्सियत की इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जा रही जो बाहर आकर हकायक कौम के सामने रख सके। इमरान खान की बहनें कह रही हैं कि कुछ ना कुछ तो ऐसा जरूर है जिसे छुपाया जा रहा है। हमारी कई महीनों से, लगभग अब 5-6 महीने हो गए, इमरान खान साहब से कोई मुलाकात नहीं करवाई जा रही, कोई भी उन्हें नहीं मिला, उनके जाती डॉक्टरों को भी मिलने नहीं दिया जा रहा। तो ऐसा क्या है जिसे छुपाया जा रहा है? अब यह चीज तो क्लियर हो गई कि हुकूमत इमरान खान से मुलाकात नहीं होने देगी। यह चीज भी क्लियर होगी कि इस हुकूमत के अंदर इंसानियत या कोई चीज ऐसी आप समझ रहे हो कि कोई जाग गई है, कोई जमहूरियत है, कोई इंसानियत है, तो ऐसा कुछ नहीं है। और यह चीज भी सुहेल आफरीदी को अब क्लियर हो जानी चाहिए कि यह घी सीधी उंगली से नहीं निकलेगा। उन्हें एहतजाजी सियासत पे जाना पड़ेगा, जिसका इमरान खान साहब ने आज से 7 माह पहले या 8 माह पहले हुक्म दिया था। इमरान खान ने कहा था कि स्ट्रीट मूवमेंट चलाई जाए। तो स्ट्रीट मूवमेंट वो नहीं है जो सुहेल आफरीदी किसी गांव में, किसी शहर में चले जाते हैं, वहां लोग निकलते हैं, नारेबारी होती है, ये गाड़ी के ऊपर खड़े होते हैं, तकरीर करते हैं, वापस आ जाते हैं। वो स्ट्रीट मूवमेंट नहीं है। स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो नजर आती है, वो पता चलती है, हर गली में, हर मोहल्ले में, हर घर में पैगाम जाता है, जगह जगह कैंप्स लगते हैं, जगह जगह लोग इकट्ठे होते हैं, मेंबरशिप्स होती हैं। वो जो इन्होंने एक मंसूबा बनाया था वो स्ट्रीट मूवमेंट हो सकती थी, या और तरीके हैं, ये उनको भी कर सकते हैं। वार्ड की सतह तक जाएं, हर जगह पे जाएं, अपने नौजवानों को इकट्ठा करें, उन्हें मोटिवेट करें और उन्हें बताएं कि एक तारीख आने वाली है, उस तारीख को हम सब मिलकर निकलेंगे और इकट्ठे जाकर इमरान खान साहब की रिहाई के लिए आवाज उठाएंगे, या पाकिस्तान को इस फस्तायत से निजात देने के लिए हमें एक साथ निकलना पड़ेगा।
تو پاکستانیوں کو اکٹھا کرنا پڑے گا. یہ حکومت بالکل لچک نہیں دکھائے گی. اسٹیبلشمنٹ کی سوچ اب بھی وہی ہے, قاتلانہ سوچ ہے. عوام کے حق کو کبھی بھی جمہوری یا پارلیمانی طریقے سے واپس نہیں لیا جا سکے گا. یہ سیدھی انگلی سے گھی کبھی نہیں نکلے گا, اور عوام کو بھرپور انداز میں متحرک ہو کر نکلنا پڑے گا. جو ریئل اسٹریٹ موومنٹ ہوتی ہے جس کا عمران خان صاحب نے کہا ہے, اس کے اوپر ان کو چلنا پڑے گا. اب سہیل افریدی صاحب آج 2 بجے ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں جس میں وہ کچھ چیزوں کا اعلان کریں گے. دیکھتے ہیں وہ کن چیزوں کا اعلان کرتے ہیں. بہرحال کل کا دن گزر تو گیا لیکن کوئی بہت بڑی کامیابی نہیں ملی. نہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی, نہ ان کا علاج ہوا, اور صرف ایک حکومت نے روکنے کی کوشش کی. کچھ کارکن گرفتار ہوئے, کچھ کارکن زخمی ہوئے, اور ہزاروں لوگ خوار ہو گئے. اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوا. ہاں, یہ ضرور ہے کہ سہیل افریدی نے ثابت کیا کہ وہ مزاحمت کے راستے پہ چل سکتے ہیں. کوئی چھوٹی موٹی مزاحمت ہوتی رہی سارا دن میں, کوئی بہت بڑا ایپیسوڈ تو نہیں ہوا. اب اس میں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو اور سہیل افریدی کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس لیول تک اس معاملے کو لے جا سکتے ہیں. ہاں, ایک چیز میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے خیبر پختونخوا کی حکومت کے خلاف باقاعدہ ایک کمپین لانچ کر دی ہے. میں ایکسپریس نیوز کی خبر پڑھ رہا تھا. اس میں سب سے پہلے جو ہے فہد حسین صاحب کو انگیج کیا گیا کیونکہ وہ پی ایم ایل این سے ان کا تعلق ہے. وہ سابق کیبنٹ کے ممبر بھی رہے شہباز شریف کے, اور جو ظلم اور بربریت پاکستان میں ہوتی رہی اس کا حصہ رہے فہد حسین. تو اب جناب انہوں نے ایک خبر بھی جاری کروا دی ہے ایکسپریس نیوز کے اوپر. جو ایکسپریس نیوز والے ہیں انہوں نے خیبر پختونخوا میں بدامنی, مہنگائی, کرپشن میں خطرناک اضافہ, عوام کی وزیر اعلیٰ پر کڑی تنقید. یعنی مریم نواز مہنگا جہاز لے تو کوئی خبر نہیں چھپ رہی, مریم نواز بیرون ملک کے دورے کر رہی ہے, کوئی خبر نہیں چھپ رہی, لوگوں کو عجیب و غریب قسم کے بل آ رہے ہیں, کوئی خبر نہیں چھپ رہی, لوگوں کو سڑکوں پہ خوار کیا جا رہا ہے, کوئی خبر نہیں چھپ رہی, لوگوں کو پولیس مقابلے جعلی کر کر کے 2000 سے زائد لوگوں کو مار دیا گیا ماورائے عدالت, کوئی خبر نہیں چھپ رہی. پنجاب میں اربوں روپے کی کرپشن ہو رہی ہے, 5300 ارب کی ایک اور کرپشن رپورٹ ہوئی, اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی رپورٹنگ نہیں ہے. گندم کا بحران آ گیا, کوئی رپورٹنگ نہیں. کپاس کا بحران آ گیا, کوئی رپورٹنگ نہیں. فلڈ کے اندر بدترین کارکردگی, کوئی رپورٹنگ نہیں. اشتہارات کی مد میں انہوں نے تباہی پھیر دی, قوم کا پیسہ اربوں روپیہ ضائع کر دیا, کسی قسم کی کوئی رپورٹنگ نہیں. لیکن خیبر پختونخوا میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ لاؤ کوئی ایک کیس ہے میرے سامنے میری کرپشن کا, یا ہم کسی چیز کے لیے رسپانسیبل ہیں تو بتاؤ. اور مہنگائی جو ہے وہ تو فیڈرل گورنمنٹ بڑھا رہی ہے. جیسے ہی وہ پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کرتے ہیں ہر چیز کی قیمت بڑھ جاتی ہے. اور پنجاب گندم بھی نہیں دے رہا, پنجاب گیس بھی نہیں دے رہا, بجلی انہوں نے مہنگی کر دی ہے, آٹا انہوں نے مہنگا کر دیا ہے. تو عام آدمی کا جینا تو وفاقی حکومت کی پالیسیوں کی وجہ سے حرام ہو گیا ہے, اور وہ اس کے لیے ذمہ دار ہے. لیکن خیبر پختونخوا پہ اٹیک کرنے کی ذمہ داری اسٹیبلشمنٹ نے اب دے دی ہے. فہد حسین نے ایک آپریشن روم بھی بنایا جہاں پہ ایک بہت بڑا نقشہ تھا جس میں خیبر پختونخوا کا نقشہ لگا کر اس کے اوپر فہد حسین اور انوار اللہ کاکڑ یہ دونوں مل کر تجزیہ کر رہے تھے, اور الٹا سیدھا تجزیہ کر رہے تھے. تو ادھر کا ضلع ادھر ملا دیا, ادھر کا ادھر ملا دیا, وہ جناب مالاکنڈ کے ایریا کو شامل کر دیا ادھر پشاور ویلی کے اندر. عجیب و غریب قسم کا تجزیہ تھا. جنہیں اس ایریا کا پتہ نہیں ہے, جو اس ایریا اور اس کے ڈائنامکس کے بارے میں جانتے نہیں ہیں, یعنی وہاں بہت سارے مقامی صحافی ہیں جن کے پاس بہت نالج ہے, جو اس کے بارے میں جانتے ہیں, جنہیں پتا ہے کہ قبائلیوں کے پرابلمز کیا ہیں, افغانستان کے ساتھ پرابلم کیا ہے, یہ مسئلہ حل کیسے ہوگا, جن کے پاس بے شمار نالج ہے. ان کو سائٹ پہ بٹھا کے اسٹیبلشمنٹ کے 2 بندے وہ بیٹھ کے ایک اسٹوڈیو کے اندر آپریشن روم بنا کے نقشے کھول کے وہ قوم کو جو ہے وہ چورن دکھا رہے ہیں. یہ اس قسم کی حرکتیں کی جاتی ہیں, انگریزی کے اندر کر رہے ہیں, اس قسم کی حرکتیں کی جاتی ہیں جب ایک نیا کو ملٹری ایڈونچر پاکستان میں کرنا ہوا تو اس سے پہلے یہ ہوتا ہے. مجھے آج بھی یاد ہے کہ 2008 میں جب انہوں نے آپریشن کرنے تھے سوات کے اندر, تو ایک جعلی ویڈیو منظر عام پہ آئی تھی کہ ایک لڑکی ہے اس کو کوڑوں کے ساتھ مارا جا رہا ہے. تو جناب فہد حسین صاحب نے چلوا کے ویڈیو چلوا کے, ہم نیوز روم میں بیٹھ کے کہتے تھے یار یہ ایک بلٹن میں 10 دفعہ کیوں چلتی ہے. پھر اس کے اوپر گانے بنوا دیے, شاعری بنوا دی, میوزک بنوا دیا, اور بعد میں پتا چلا وہ لڑکی وہاں کی ہے ہی نہیں. جدھر پورا آپریشن کر کے تہو بالا کر کے رکھ دیا سارا کچھ آپریشن کی بربادی کے اوپر. لوگ آج بھی جا کے آپ کہانیاں سنیں تو آپ کانوں کو ہاتھ لگائیں جو وہاں پہ ہوا تھا آپریشن کے نام کے اوپر. لوگ اسی لیے آپریشن سے اتنے متنفر ہو گئے مالاکنڈ کے, خاص طور پہ سوات کے لوگ. تو اب جناب لوگ کیوں کہیں گے کہ آپ آپریشن کریں آ کے. لیکن خیبر پختونخوا میں ایک مرتبہ پھر ایسا لگتا ہے ایک نیا آپریشن مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب آ جائیں ناظرین کچھ انٹرنیشنل خبریں. سب سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک سٹیٹمنٹ دے کے یہ اعتراف کیا ہے کہ وہ حملہ کرنے والا تھا ایران پر, اور ٹرمپ نے یہ کہا کہ میرا حملہ کرنے میں جو ڈیڈ لائن باقی رہ گئی تھی وہ صرف 1 گھنٹے کی تھی.
کہ 1 گھنٹہ رہ گیا تھا، ہم حملہ کرنے والے تھے ایران پر، تو ہمیں رابطہ کیا گیا عرب ممالک کی جانب سے اور خلیجی ممالک نے ہمیں روکا، اور روکنے کی وجہ بھی اب سامنے آ چکی ہے کہ خلیجی ممالک نے بتایا کہ ہمیں ٹارگٹ کرے گا ایران، کیونکہ دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ کو کوئی نہ کوئی فیس سیونگ چاہیے ہوتی ہے۔ امریکہ اپنے بہت سارے ہتھیار چلا چکا ہے، اور امریکہ کو ایک بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ صرف لڑائی سے ایران کو قابو نہیں کیا جا سکتا، یا آپ لڑائی کے ذریعے سے ہی ایران کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ ہم نے ایران کے بارے میں، اس کی تاریخ کے بارے میں، اور وہ اتنی مزاحمت کیسے کرتے ہیں اور کیوں کرتے ہیں، اس کے بارے میں ایک اسپیشل ڈاکومنٹری بنائی ہے، ابھی اس کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ اگلے چند دنوں میں وہ ڈاکومنٹری میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ ایکچولی ایران ہے کیا، یہ ایرانی کون لوگ ہیں، اور یہ کیسے اتنی مزاحمت کرتے ہیں۔ بہرحال یہ اب ڈونلڈ ٹرمپ کو اور امریکہ کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ طاقت کے بلبوتے پہ صرف آپ ایران کو نہیں منوا سکتے، لہذا وہ کوشش کریں گے کہ بات چیت سے مسئلہ حل ہو جائے۔ کبھی پاکستان فیس سیونگ دیتا ہے، کبھی عرب ممالک دیتے ہیں، اور عرب ممالک نے یہ بتایا ہے کہ ایران کی جو حکمت عملی ہے اس میں خلیجی ممالک کی جو تنصیبات ہیں ان کو اب رکھا گیا ہے، وہ وہاں پہ اٹیک کریں گے۔ یہ بات روس نے بھی بتائی ہے، اور یہ خطرے سے آگاہ کیا تھا روس نے تمام ممالک کو کہ جناب اس مرتبہ اگر آپ جنگ کریں گے تو ایران جس طرح کا جواب دے گا اس سے پورا خطہ لپیٹ میں آ جائے گا۔ اچھا ناظرین، اب ایک اور مسئلہ بھی ہے، وہ مسئلہ یہ ہے کہ سعودی عرب اور یو اے ای کے اوپر ڈرون حملے ہو رہے ہیں، لگاتار ہو رہے ہیں۔ یو اے ای میں آپ نے دیکھا کہ ایک ایٹمی تنصیب کے قریب، جہاں پہ ایٹمی پاور پلانٹ ہے، اس کے بالکل نزدیک ایک جنریٹر میں آگ اس لیے لگ جاتی ہے کہ وہاں پہ ڈرون مارا جاتا ہے، پھر 6 ڈرون جو ہیں ان کو یو اے ای ہوا میں تباہ کرتا ہے۔ سعودی عرب کلیم کرتا ہے کہ 3 سے 4 ڈرونز انہوں نے بھی ہوا میں روکے ہیں اور ان کو ہوا میں تباہ کیا ہے، لیکن اب یو اے ای نے ایک بڑا خوفناک سٹیٹمنٹ دیا ہے، اور انہوں نے یہ بتایا کہ یہ جو ڈرونز ہمارے اوپر آ رہے ہیں یہ ڈرون عراق سے آئے تھے۔ یو اے ای نے کہا کہ براکا نیوکلیئر پاور پلانٹ کو نشانہ بنانے والے ڈرونز عراق سے آئے تھے۔ اب عراق سے یہ ڈرون آ رہے ہیں تو پھر ایران نے تو نہیں مارے نا، اور ایران نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے، ایران نے باقاعدہ یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ سعودی عرب یا یو اے ای کے اوپر جو ڈرونز جا رہے ہیں ان کا ایران کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایران اس وقت مکمل طور پہ سیز فائر کیے ہوئے ہے۔ یہ ڈرون کون چلا رہا ہے؟ یہ فالس فلیگ آپریشن ہو رہا ہے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ خلیجی ممالک میں کوئی ایسا نقصان ہو جائے جس سے ایران اور خلیجی ممالک کے بیچ میں جنگ بھڑک اٹھے۔ اور یاد رکھیے گا، ایسا کوئی فالس فلیگ پاکستان کے خلاف بھی کیا جا سکتا ہے، یا تو پاکستان میں یا سعودی عرب میں جو پاکستان کے ملٹری ایسٹس ہیں وہاں پہ کوئی فالس فلیگ کر کے پاکستان کو اس لڑائی میں گھسیٹنے کی کوشش کی جا سکتی ہے، کیونکہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو فوجی نقطہ نظر سے ایسا طاقتور ہے کہ وہ ایران کے ساتھ لمبا پنگا لے سکتا ہے۔ بہرحال ابھی جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ عراق سے آ رہے ہیں یہ ڈرونز، یہ یو اے ای نے کہا۔ تو ایک بات ہمیں سمجھنی پڑے گی کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے ایک چرواہے نے یہ خبر باہر نکالی تھی، اور جب اس نے رپورٹ کیا تھا تو اس کی کنفرمیشن بھی آ گئی تھی۔ اب دنیا بھر کے اخبارات میں یہ چیزیں چھپ چکی ہیں کہ عراق میں عراقی حکومت کی نالج سے باہر، یعنی عراقی حکومت کو نہیں پتا تھا اور وہ اس کا علم نہیں رکھتے تھے، تو عراق میں ایرانی بارڈرز کے قریب کچھ ایریاز ہیں جہاں اسرائیل نے اپنی 2 فوجی تنصیبات قائم کر رکھی تھی، یعنی 2 فوجی اڈے بنا رکھے تھے اسرائیل نے بڑی خاموشی کے ساتھ، اور امریکہ ان 2 اسرائیلی فوجی اڈوں کو پروٹیکٹ کر رہا تھا۔ اب یہ جو ڈرونز ہیں یہ آ رہے ہیں عراق کی جانب سے، تو یہ شک کیا جا سکتا ہے کہ اسرائیل کوئی فالس فلیگ آپریشن کرنا چاہتا ہے، کیونکہ وہ ایک ایسا ملک ہے جو ہر حالت میں اس جنگ کو لمبا کرنا چاہے گا، کیونکہ نیتن یاہو کو یہ الیکشن میں سوٹ نہیں کر رہا جو کچھ اس کے ساتھ ہو رہا ہے۔ نیتن یاہو کو جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے، اس کے خلاف مقدمات بھی چل رہے ہیں، تو بہت بری صورتحال ہے اس وقت نیتن یاہو کی، اور اسے بچانا مشکل ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے یا امریکہ کے لیے، لہذا اسے جنگ بڑھتی ہوئی چاہیے، جنگ کا خاتمہ نہیں چاہیے، اور اگر جنگ دوبارہ شروع کرنی ہے یا اس کو بڑھانا ہے تو کوئی نہ کوئی فالس فلیگ ایسا کرنا ہوگا جو کام آئے۔ اب امریکنز کو تو وہ مار نہیں سکتے فالس فلیگ میں، امریکن فوری طور پہ پتا کر لیں گے کس نے کیا کیسے کیا، لیکن اب یو اے ای اور سعودی عرب ان کو بھی انفارمیشن مل رہی ہے چائنا سے، رشیا سے، حتیٰ کہ ایران خود کہہ رہا ہے کہ یہ ہم نے نہیں مارا، یہ فالس فلیگ آپریشن کی تیاری ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا جی جمعہ، ہفتہ اور اتوار یہ دن ہے، ایران کے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہے، 2-3 دن کے اندر اندر وہ فیصلہ کرے، ورنہ پھر مجھے دوبارہ سے ایک اور جھٹکا دینا پڑے گا، ایک اور حملہ کرنا پڑے گا۔ بڑی خبر ایک اور یہ ہے کہ پیوٹن ڈونلڈ ٹرمپ کا دورہ ختم کرنے کے بعد، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ گئے تھے چائنا کا دورہ انہوں نے ختم کیا، وہ واپس پہنچ گئے امریکہ میں، اب پیوٹن پہنچ گئے ہیں چائنا میں۔
دیکھیں یہ بہت کروشل ٹائم ہے, بڑا امپورٹنٹ ٹائم ہے. اس وقت نا امریکہ کے ساتھ کچھ پرابلم چل رہے ہیں. امریکہ کی کریڈیبلٹی افیکٹ ہوئی ہے دنیا میں. یعنی یورپی ممالک امریکہ سے کچھ حد تک ناراض ہیں. امریکہ کی دھمکیاں, امریکہ کی حکمت عملی, اس کی پالیسیاں, نیٹو میں جس طریقے سے وہ اپنے آپ کو باہر نکال رہا ہے, تو یورپی ممالک امریکہ سے خوش نہیں ہیں. چائنا کے لیے لچک کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. خلیجی ممالک یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ امریکہ ہمارے تحفظ میں ناکام ہو گیا. اسی طرح جو انڈیا کے ساتھ تعلقات ہیں امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ کے پے در پے سٹیٹمنٹس کے بعد وہ بھی کوئی بہت اچھے نہیں ہیں. تو چائنا اور رشیا کے پاس یہ ایک موقع ہے کہ وہ دنیا میں جو فلیکسیبلٹی ان کے لیے پیدا ہوئی ہے وہ اس سے فائدہ کرتے ہوئے کچھ امن معاہدے کریں اور یورپ کے ساتھ, خلیجی ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کو ایک نیکسٹ لیول پر لے کر جائیں. چائنا کا ایک بہت بڑا فوکس جو ہے وہ لیٹن امریکہ میں بھی ہے. امریکہ کے ساتھ ساتھ جو سارے ممالک ہیں دوسرے, ان کے ساتھ بھی چائنا کے بڑے اچھے تعلقات ہیں, رشیا کے بھی تعلقات ہیں. تو امریکہ کے لیے یہ بڑا چیلنجنگ ٹائم ہے اور چین اور رشیا اس معاملے کو سمجھتے ہیں, کیونکہ دیکھیں جب ڈونلڈ ٹرمپ نے چائنا کا دورہ کیا تو یہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ امریکی صدر سے زیادہ بڑی اور قداور شخصیت پریزیڈنٹ شی لگ رہے تھے. یعنی وہ زیادہ طاقتور لگ رہا تھا. ان کی باڈی لینگویج یا جو ایک تاثر جا رہا تھا دنیا کو کہ یہ ورلڈ لیڈر اکٹھے ہوئے ہیں. پہلے ایسا ہوتا تھا کہ چائنا تھوڑا دبا دبا لگتا تھا, لیکن اس مرتبہ ایسا لگ رہا تھا کہ ایکولی کو دو بہت بڑی پاورز آمنے سامنے کھڑی ہوئی ہیں. تو بڑا قد بڑا ہے چائنا کا, خاص طور پہ دفاعی نقطہ نظر سے معیشت کے میدان میں انہوں نے جھنڈے گاڑے ہیں اور اس وجہ سے وہ اب ڈیفرنٹلی ٹریٹ ہو رہے ہیں پوری دنیا میں. میرے خیال میں چائنا اور رشیا اس سے فائدہ اٹھانا چاہیں گے. ہم دنیا کو بدلتے ہوئے دیکھیں گے, ایسا لگتا ہے اگلے 10 20 25 سال میں, اور یہ ہمارے سامنے ہی ہو جائے.